الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمك. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. میں سب سے پہلے رب دو جہاں کا بے پایا شکر گزار ہوں کہ اس ذات بابرکت نے اس عظیم شان جامعہ کی اس پر رونق مسجد کے اندر از شب جمعہ کا بنوس عاشقین قرآن، حاملین قرآن، محبین قرآن کہ اس مجمع میں شریک ہونے کی سعادت بخشی. فللہ الحمد علی ذلک. واقعتا میں اپنے دل میں بے انتہا مسرت اور شادمانی پا رہا ہوں، اور کیوں نہ پاؤں؟ یہ میرا مادر علمی ہے. انیس 1975 میں اس ناچیز نے اس جامعہ کی دہلیز پر قدم رکھا اور فارسی اول میں میں نے داخلہ لیا. کہنے کو بہت ساری باتیں ہیں، جامعہ کو دیکھ کر مجھے اپنا ماضی جو ہے بہت یاد آ رہا. سب سے پہلے جس مرحلے سے مجھے گزرنا پڑا تھا وہ حضرت اقدس مفتی صاحب دامن برکاتہ کی پیشی تھی. ہم 6 طلبہ اپنے وطن سے یہاں داخلے کے غرض سے آئے تھے. 5 طلبہ کا امتحان دیگر اساتذہ کرام کے پاس ہوا. پتہ نہیں اللہ کی طرف سے کیا منظور تھا اللہ کو، میرا امتحان حضرت ناظم تعلیمات، حضرت یوسف ناظم تعلیمات تھے ان کے پاس کتب خانے میں، قدیم کتب خانہ ہے. حضرت نے کچھ تعلیمات نحو سب کی پوچھی، پھر ایک سوال کیا کہ تم نے فارسی پڑھی ہے؟ میں نے حضرت فارسی نہیں پڑھی. کہا کہ ہمارے یہاں فارسی ضروری ہے. مجھے جو صاحب لے کر آئے تھے مولانا عبد الشکور صاحب، ان کو بلوایا اور کہا کہ ابھی چھوٹے ہیں، 12 سال کی عمر تھی میری، تاکہ ان کو فارسی اول میں داخل کر دوں. خیر اس طریقے سے داخلہ ہوا اور 1984 میں الحمد للہ اور بفضل اللہ میں یہاں سے فارغ ہوا. اور فراغت کے بعد میں نے اپنے وطن پر 2-3 سال کام کیا،
اس کے بعد سے لے کر آہین جامعہ اسلامیہ بشارۃ العلوم کی جو ہے عظیم درسگاہ میں اللہ نے مجھے خدمت قرآن کی توفیق بخشی ہے. یقیناً حضرت قاری صاحب دامت برکاتہ ان کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے, ہم تجوید کی تاثیر ہی نہ واقف تھے. سب سے پہلے میرا فارسی اول جو گھنٹہ تجوید کا تھا قاری محمد علی کچھ سالوں کی رحمت اللہ علیہ, انہوں نے قسم بخدا جن اجزاء کی تعطیلات سے پہلے ہمیں پارے ام کی کئی صورتیں ترتیلن اور حضرت مشکر آئی اور مخارج اور ملتمین بین ساکر کے قواعد حفظ کراتی, اور پہلا امتحان حضرت قاری صاحب دامت برکاتہ تو ان کو ہمیں دینا پڑا. اس وقت ان کا جو چہرہ تو آج بھی وجی ہے, لیکن اس وقت کا جو چہرہ کا جناب آپ نے نہیں دیکھا, بالکل شباب کا دور تھا حضرت کا, لمبی لمبی زلفیں, سیاہ زلفیں, اور جناب ایک طرح کا کرت کا کرتا پاجامہ, اور اوپر جو ہے شملہ باندھ کر سردی کے ایام خاص طور سے بالکل ایک جھگی شیر کی طرح پہلے امتحان لے کے بیٹھے. پڑھو ترتیب, تدبیر پڑھو, حضرت پڑھو. اب یہ ترتیل اور تدویر اور حضر کے مابین فرد کرنا اور تمیز کرنا, یہ تو حضرت کا کام چاہیے. میں کل سے دیکھ رہا ہوں اقبال صاحب اللہ حضرات پر ہدایت ہے عطا فرمائے, ہر ایک مصاحب نے مشارک نے مسند پر آ کر بیٹھ کر اپنا جلوہ دکھا. رات میں قاری رضوان صاحب میرے پاس آئے تھے, میں نے ان سے کہا کہ قاری صاحب ایسا لگ رہا ہے کہ ایک ہی سانچے میں آپ نے سب کروا اٹھانا ہے. اس نے سو خوش الہامی, خوش ادائی, آواز کی بلندی, آواز کا زیر و بم, اللہ کی بنا حروف کی ادائی کی. علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ کتاب النشر القراءۃ العشر, اس میں واقعہ لکھا ہے امام جزری رحمۃ اللہ علیہ کے شیوخ میں سے ایک شیخ تھے جو اتنے خوش الحان تو نہیں تھے لیکن خوش ادا بہت. قرآن مجید کی تلاوت واقعہ اگر اللہ کے نبی نے فرمایا اقرأ القرآن بلحون العرب, لحن عربی میں قرآن کو پڑھو. دیکھو لحن الگ چیز ہے, نغمہ الگ چیز ہے, دونوں کے مابین فرق ہے. ان کے شعر خوش یہاں تو نہیں تھے لیکن خوش ادا تھے. فجر کی نماز اگر پڑھا رہے تھے مصلے پر سوار, نماز فجر کا وقت, وہ آیت کریمہ آپ نے پڑھنی شروع کی, فقال ما لی لا ارى الهدهد ام کان من الغائبین. بس لوگوں نے دیکھنے والوں نے دیکھا کہ اس فجر کے نماز کے وقت ہدہد پرندہ جو نایاب جیسا پرندہ ہے, اگر نایاب نہیں تو کمیاب ضرور ہے, حضرت کے جو ہے شانے پر بیٹھ کر قرآن سن رہا ہے. ذرا غور کیجیے جس درد کے ساتھ اور جو عشق قرآنی کو لے کر قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے نماز میں, کیا کیسا متاثر کرنے والا ہوگا کہ پرندہ جس کا نام لیا گیا قرآن مجید میں ہدہد, وہ اس وقت حاضر ہو گئے. بہرحال
حضرت قاری صدیق صاحب دامن برکات کو ہم جو فن کے جو ہے ماہر ہیں اور راہ دارین ترکیسر کے جو ہے صدر قرا ہیں, اللہ حضرت کی عمر میں خوب خوب برکت عطا فرمائیں عافیتوں کے ساتھ. میں کچھ دیر آپ کے اور قاری صاحب کے درمیان میں حائل ہونا چاہ رہا ہوں حضرت حضرت کی اجازت سے. قاری علی سر رحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آپ شاگرد ہیں, میں نے بھی حضرت کو امتحان دیا ہے. حضرت یہاں تشریف لائے تھے قاری علی صاحب, قاری صدیق صاحب بھی ان کے ہمراہ تشریف لائے تھے, ہم نے حضرت کو شاگریہ کا بھی امتحان دیا اور ہجرا کا بھی امتحان دیا. بہرحال میں نے قرآن کریم کی جو آیت پڑھی ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی اپنے شاہانہ انداز اور نہایت تاکید کے ساتھ اس بات کا دعویٰ اور اعلان فرما رہے ہیں کہ قرآن کے منزل بھی ہم ہی ہیں اور قرآن کے نگہبان اور محافظ بھی ہم ہی ہیں. یہ طلبہ جن کے سینوں میں قرآن محفوظ ہے اور ادائے رسول کے مطابق کما ہوں گلا ماشاء اللہ ضطۂ گجرات میں قرآن کی بہت اچھی خدمت ہو رہی ہے, خصوصاً دابھیل اور ترکیسر, یہ دو ادارے ایسے ہیں کہ جو آفتاب اور مہتاب بن کر چمک رہے ہیں, اللہ مزید ان کو چمکائے اور خوب ترقیات سے نوازے اور اللہ فطروں سے محفوظ رکھے. تو قرآن کو ہم نے ہی نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے. کتب سماویہ میں صرف قرآن کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ دیا ہے, تورات انجیل زبور ان کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں دیا. بِمَسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللَّهِ, اللہ نے رحمان کو اور ان کے علماء کو اس کی حفاظت کی ذمہ داری دی, اس لیے وہ کتاب تحریر سے محفوظ نہیں رہ سکی, لیکن الحمدللہ قرآن کی ادائیں تک محفوظ ہے. اور ہر زمانے میں ہر طریقے سے اس کی حفاظت ہو رہی ہے اور ہوتی رہے گی ان شاء اللہ قیامت کی صبح تک. کوئی اداؤں کی حفاظت کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ نے ایسے قرا پیدا کر دیے کہ جو قرآن کے لب و لہجے کی حفاظت کر رہے ہیں, قرآن کے کلمات اور اس کے تلفظ کی حفاظت کر رہے ہیں. کچھ وہ ہیں کہ جنہوں نے علوم صرف اور نحو و بلاغت اور فصاحت کی حفاظت کر رہے ہیں, کچھ وہ ہیں جو معانی قرآن کی حفاظت پہ لگے ہوئے ہیں, اور ان سارے محافظین کا محافظ کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ. جو قرآن کی خدمت میں لگے ہیں اور قرآن کے اس نشر خاص سے مشغول ہیں, یقیناً اللہ ان کا بھی محافظ ہے. دیکھیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے مبارک دور میں بھی قرآن کو جمع کیا گیا, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور مبارک میں بھی جمع قرآن ہوا, لیکن جمع صدیقی اور جمع عثمانی کے مابین بہت بڑا فرق ہے. وہ فرق کیا ہے؟ دور صدیقی میں قرآن غیر مرتب تھا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم کی سورتوں کی آیات کو نبوی ہدایات کے مطابق جو ہے مرتب کیا اور اسے غلطی ہوئی. جمع عثمانی کا سیوا یہ ہے اور قرائے امتیاز یہ ہے کہ ان کے زمانے میں قرآن کریم کے کلمات اور الفاظ قرآنیہ کی ادا کرنے میں اختلاف پیدا ہو گیا,
ان اختلافات کے پیش نظر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے قرآن کو ایک لغت لغت قریش کا کیا کر دیا, ایک مصحف میں جمع کروا دیا. اب دیکھیے ایک خاص بات بتانے جا رہا ہوں, صرف دو بزرگ ہمارے اہل سنت و جماعت میں سے ہیں, امام ابن جریر تبری رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ. یہ دو بزرگ یوں کہتے ہیں اور اس بات کے قائل ہیں کہ اس زمانے کی مقامی جتنی لغات تھی ان سب کو ختم کر دیا گیا اور صرف ایک لغت پر قرآن حکیم کو جمع کر دیا, مگر جمہور جیسے ابو الفضل رازی, امام ابو حامد غزالی رحمۃ اللہ علیہ, ابو بکر ابن طیب ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ, ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ, اسی طریقے سے قاضی حیات مالکی رحمۃ اللہ علیہ, یہ سارے اس بات پر متفق ہیں کہ عربی ساتوں حروف محفوظ ہے, ایک حرف کی بھی کمی نہیں ہوئی, ایک حرف بھی منسوخ نہیں ہوا. اگر ہم ایک حرف کو بھی منسوخ مانیں گے یقیناً تو انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون کی خلاف ورزی لازم آئے گی. قرآن بے لغت تھا, اس پر جو ہے قرآن معرہ عن الاعراب تھا, قرآن معرہ عن اللغت تھا, نقطے لگے ہوئے نہیں تھے, اعراب لگے ہوئے نہیں تھے. عبد الملک بن مروان کے دور میں جب اسلامی سرحدیں وسیع ہونے لگی, بلکہ وسیع ہو گئی اور عربوں کے علاوہ عجم بھی جو ہے داخل اسلام بکثرت ہونے لگے, تو قرآن کریم کے الفاظ اور کلمات اور حروف کی سلامتی خطرے میں پڑ گئی. اس وقت حجاج بن یوسف الثقفی نے اس کو یہ اسے ضرورت محسوس کی کہ کلمات قرآنیہ پر جو ہے نقطے لگائے گئے, اور اس خدمت جمیلہ کے لیے دو عظیم القدر ہستیوں کا, دو علماء کا انتخاب عمل میں آیا, جن میں سے خوش قسمت عالم دین نصر بن عاصم اللیثی رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے تھے یحییٰ بن یعمر العدوانی رحمہ اللہ. ان دونوں نے عظیم الشان خدمت کو انجام دیا. تو میرے عزیز طلبا اور یہاں بیٹھے ہوئے تمام ہی علماء حفاظ قرا اور دیگر جو ہے سامعین استادین قرآن جو ہے قرآن سے محبت رکھنے والے عشق رکھنے والے, میں آپ سے بس اخیر میں ایک بات ابھی کر کے جو ہے بات کو ختم کرتا ہوں. شجاع ابن الولید نے ابن شیبہ کے اندر یہ بات منقول ہے, وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص سے نے شادی رچائی, دلہن خیر سے رات کو گھر میں آئی, سنت طریقہ ہے مسنون ہے کہ شب اول میں مصلی بچھا کر باوضو مصلی بچھا کر دو رکعت صلاۃ شکرانہ کہہ کی جائے ادا کی جائے کہ اللہ نے بہت بڑی نعمت سے ہم کو نوازا ہے. تو وہ بیچارے جن کی ابھی شادی ہوئی اور شب زفاف ہے, پہلی شب ہے, اندر آئے حجرہ حجلہ عروسی میں اور مصلی بچھا کر کھڑے ہو گئے دو رکعت اللہ کے حضور میں ادا کرنے کے لیے, قرآن پڑھتے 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 جناب والا ان کے معانی میں اس کا ایسا استہزاء اور ایسے ڈوبے قرآن میں ایسے غرق ہوئے, یہ حتیٰ مطلع الفجر بیگم بیچاری کروٹیں بدلتی رہی. اب صبح میں جناب والا سارے محلے میں پورے گھر میں چون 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 چون
جو کا مربع ہوا شب خالی گئی کچھ کیا پوچھا حضرت سے کہ کیا بات ہے، کوئی عارضہ ہے یا کوئی مرض ہے کیا ہے؟ تو بیچارے کہنے لگے کہ میں مسلح بچھایا اور رب کے حضور میں شکرانہ ادا کرنے کے لیے کھڑا ہوا تو قرآن کے عشق میں ایسا ڈوبا کہ میں بیوی کو بھول گیا۔ میرے عزیزوں، قرآن سے ایسا والحانہ عشق کی ضرورت ہے، ایسے غلبہ محبت کی ضرورت ہے کہ آپ قرآن کے سامنے اور اس کے ہوتے ہوئے آپ سب کو بھول گئے۔ دیکھو بھی بہت بڑی نعمت ہے، مجھے بھی اس وقت یاد آ گئی، میرے آنکھوں سے آنسو، میرے آنکھیں پرنم ہو رہی ہے۔ میں خاص کہنا بھی چاہ رہا تھا، حضرت قاری صاحب قیامت برکات ان کی خدمت میں اگر آتی میں عرض کیا تھا کہ حضرت تحجد میں دعا فرمائیے۔ اس نیت سے ابھی ڈیڑھ مہینے کا عرصہ قریب عرصہ ہوا کہ میری جو ہے اہلیہ اللہ کو پیاری ہو رہی ہے۔ آپ سب سے میں ابتدا بہت ہی پرخلوص انداز میں التماس کر رہا ہوں، ابتدا کرتا ہوں کہ آپ خدا کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور اس سے مبارک مجلس تو شاید ہو نہیں سکتی کہ جمعرات کی شب سے لے کر اب تک قرآن ہی قرآن کے نظر چل رہے ہیں، تو جتنا بھی قرآن پڑھا گیا ہے ہر صاحب سے درخواست کروں گا کہ اپنے جواب میں ضرور جو ہے ہماری اہلیہ کے لیے آپ سارے ثواب کریں اور دعائیں منظرت کرنا ہے۔ ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس محفل کی سعادت سے ہمیں بھی مسعود فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی عافیت ہمارے مدد فرمائے۔ میں پھر سے آپ حضرات کا شکر گزار ہوں، حضرت قاری صاحب جامع برکات جو میرے صرف استاد نہیں ہیں، میرے جو ہے مربی ہیں، میرے شیخ ہیں، میرے سب کچھ ہیں۔ مجھے میرے دل میں حضرت کی جو عقیدت ہے اللہ کا، میں غائبانے میں بھی میں نے کبھی یاد کر کے حضرت کو ہوتا ہوں، لیکن کہہ رہا ہوں میں یہ کوئی جو ہے ریاکاری نہیں ہے، میں اپنا اظہار حقیقت کر رہا ہوں کہ اندر خدا سے واقعہ اللہ کے قرآن کی جو خدمت بھی ہے، قیامت کے روز یہ تمام پرامیٹر حضرت تھے، ان شاء اللہ ضرور جنت چلے جائیں گے۔ سبحان شافعی نے بھی پر کو بات کہی ہے اقیم کتاب اللہ اوثق شافعین و اغنا غنائم واحدا متفضلا، قرآن بھی شافع بنے گا اور بھی اس قرآن کے علاوہ اور بھی جو ہے شافع بنیں گے، لیکن دو ہر ایک قرآن کی شفاعت میں اور غیر قرآن کی شفاعت میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اس بات کو آپ نوٹ کر لیں، غیر قرآن کی شفاعت اور سفارش مخرج عن النار بنے گی، لیکن قرآن کی سفارش مانع الدخول النار بنے گی۔ قرآن ہمیں جہنم میں جانے ہی نہیں دے گا، اسی لیے تو امام شافعی نے اوثق شافعی فرمایا۔ اوثق جو ہے اس میں تفضیل کا صیغہ ہے جناب، یہ ہمارے علماء نے جو الفاظ استعمال کیے ہیں نا، کوئی نہ کوئی اس کا سبب ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی اس کی وجہ چھپی بھی ہوتی ہے الفاظ میں۔ اوثق شافعی مضبوط تر شافعی ہے۔ اور آخر میں شعر کہہ کے بات ختم کرتا ہوں کہ شافعیہ، عبدالرہ، طیبہ، آپ حضرات کو پڑھائے، بہت سے وہ کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو شافعیہ دیکھ کر ہی جو ہے نا پسینہ چوکتا ہے، اور واقعی میں انتہائی جو ہے نا چیستا ہے، وہ چیستا مشکل بھی تھا، لیکن مشکلیں نیست کے آسان شور مرد ہم باشد کے بھی راستہ مشہور۔ یہ فارسی پر مجھے ایک واقعہ یاد آ رہا ہے، مفتی احمد صاحب دامہ برکات ہوں میرے شیخ بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ہم نے حضرت سے پھر بھی تھی استاد دلایا اور یعنی وہ
سے آدمی سب پڑی ہے. تو میں فارسی عمر میں میرا پہلا نمبر آیا تھا قائد صاحب, تو حضرت کہتے تھا کہ جس کا نمبر آیا اس کو فارسی دور نہیں پڑھنا چاہے تو ابھی عمر میں بٹھا دے. میرے کئی ساتھی فارسی دور فارسی دور نہیں پڑھے, ابھی عمر میں جا کر بیٹھ گئے. میں حضرت کے پاس درخواست لے کر گیا, حضرت میرا پہلا نمبر آیا ہے تو میں بھی چاہتا ہوں کہ میں فارسی دور نہ پڑھوں. ڈائریکٹ ابھی عمر میں مجھے بٹھا دی تھی. حضرت مفتی صاحب اللہ جو ہے فرمائے, حضرت نے کہا بیٹا اتنا سا ہے ابھی جو ہے ابھی عمر میں پوچھ کر کیا کرے گا. میری ایسی رائے ہے کہ تو فارسی دور پڑھ لے, اس کا گلستان جیسی کتابیں ہیں واقعی میں پڑھنے کے بعد اب احساس ہو رہا ہے کہ یہ فارسی کیسی اچھی بات ہے. بہرحال کہ شافیہ کو دیکھ کر گھبراہٹ پیدا ہوتی ہے طلبا کو, اور خصوصاً اندرا کے موقع پر اگر استشاف کی ضرورت پڑے اشعار کے ذریعے سے ابیات کے ذریعے تو پھر تو بنانے والا لوہے کا چنا. امام شافعی بھی اس بات کو محسوس کر رہے تھے, اسی لیے امام شافعی نے کہا ہے مقدمے میں اخی ایوہ المجتاز نظمی ببابه ینادی علیہ باس السوق اجملہ, کہ اے میرے برادر جس کے دروازے سے میری نظم کا گزر ہو اور کوڈ بازاری کا جو ہے چرچا ہو, لوگ آوازیں کس رہے ہو کہ مت پڑھو مت پڑھو بہت مشکل کتاب ہے, فحج ملا تم ذرا توسیع کے کلمہ کہہ دینا, کچھ اچھے جملے کہہ دینا تاکہ لوگوں میں رغبت پیدا ہو, رغبت سے لوگ جو ہو کر رغبت پیدا ہو تو اپنی کشتی کے لیے پڑھیں گے. دیکھو کوئی کتاب مشکل نہیں ہوتی ہے. کبھی حضرت قاری صاحب کی مجلس ہو رہی تھی اس کے بعد حضرت نے کہا کہ کتاب کا تمام اسی وقت ظاہر ہوتا ہے جزاکم اللہ. ہمارے مہمان مقرر